अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि सब ठीक होंगे और जहाँ होंगे खुश होंगे। आज की स्टोरी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में आके ज़रूर बताएं। ये कहानी एक रेंटेड हाउस के बारे में जो मैं आपको सुनाने लगी हूँ, और ये कहानी मुझे रावलपिंडी से सेंड की है। आइए मैं आपको उन्हीं सब्सक्राइबर के नाम से सुनाती हूँ। मेरा नाम हूर है। मैं लाहौर की रहने वाली हूँ। आज से 8 साल पहले की बात है। इस वक्त मेरी एज 17 साल थी और इस वक्त मेरी रिहाइश रावलपिंडी में थी। मेरी 3 बहनें और 2 भाई हैं। हुआ कुछ यूँ कि 8 साल पहले हम लोग रावलपिंडी में एक जगह रेंट के घर में रहते थे। एक दिन मालिक मकान आया और इसने हमें इस मकान में खाली करने का नोटिस दे दिया। वो शायद अपने किसी रिलेटिव को इस घर में शिफ्ट करना चाहता था। क्योंकि महीना ख़त्म होने में कुछ ही दिन बाकी थे, इसलिए अब्बू ने जल्द ही भाग दौड़ करके एक नया मकान ढूंढ लिया। क्योंकि हमारे पास वक्त भी कम था और कोई बड़ा मकान नहीं मिल रहा था, इसलिए हमें इन 2 कमरों वाले मकान पर ही गुजारा करना पड़ा। ये मकान बहुत छोटा था। नीचे वाले पोर्शन में हम लोग शिफ्ट हो गए। मालिक मकान ने बताया कि ऊपर वाले 2 रूम्स में पठान फैमिली रहती है। हस्बैंड और उसकी बीवी और एक बच्चा था, लेकिन ये लोग ज़्यादातर अपने गांव में ही रहते हैं। यहाँ कभी कभार ही चक्कर लगाते। ऊपर वाली फैमिली ने सिर्फ अपने कमरों को ही ताला लगाया हुआ था, क्योंकि ऊपर वाले पोर्शन का दरवाज़ा खुला हुआ था, इसलिए हम इस छत पर आसानी से जा सकते थे। एक मर्तबा हम सब बहन भाई ऊपर छत पर चले गए। वहाँ हम लोग घर के कोई काम करने ही गए थे। ऊपर वाले एक रूम में शीशे की खिड़की लगी हुई थी। न जाने मेरे दिल में क्या बात आई कि मैं इस शीशे में झांक कर अंदर देखने लगी। कमरे के अंदर 2 चारपाइयाँ मौजूद थीं। फिर मैंने देखा कि कमरे के अंदर एक आदमी है और इन चारपाइयों के इर्द गिर्द घूम कर चक्कर लगा रहा है। उस आदमी को अंदर देखकर मैं एकदम से डर गई। मैं जल्दी से दूर हट गई और अपनी बहन को बताया कि कमरे के अंदर कोई आदमी है। मेरी बहन ने जब ये सुना तो मुझे डांटा कि तुम घर के अंदर क्यों झांक रही हो, अंदर इनकी फैमिली होगी। लेकिन मैंने आप ही को बताया कि आप ही कमरे के बाहर से तो ताला लगा हुआ है, फिर कोई अंदर कैसे हो सकता है। मेरी आपी ने मुझे कहा कि वो लोग शायद हिफाजत के लिए अंदर किसी को छोड़ के गए होंगे। तुम्हारा क्या लेना देना, चलो हम अपने पोर्शन में वापस चलते हैं। किसी के घर झांकना अच्छी बात नहीं। उस वक्त मेरे माइंड में बिल्कुल भी नहीं था कि ये जिन्नात भी हो सकते हैं। मैं तो यही समझी थी कि शायद अंदर कोई आदमी मौजूद है। इसके बाद हम सब बहन भाई नीचे वाले यानी अपने पोर्शन में आ गए। मैंने नीचे आकर अम्मी को बताया कि ऊपर वाले कमरे में कोई आदमी है, लेकिन मेरी अम्मी ने मेरी बात पर कोई ध्यान ही नहीं दिया। इसके बाद ऐसा हुआ कि एक दिन मैं किचन में काम कर रही थी। मेरी बड़ी बहन मेरे पास आई और मुझे कहने लगी कि तुम यहाँ हो तो फिर कमरे में कौन थी। मैंने कहा कि आपी मैं तो कब से किचन में काम कर रही हूँ। मेरी आपी ने कहा कि नहीं, अभी मैंने तुम्हें कमरे के पास देखा था। मैं कमरे से बाहर निकलने लगी तो तुम कमरे के सामने ही खड़ी थी और मुझे देखकर तुम हंस भी रही थी। खिड़की के पर्दे के पीछे फिर एकदम से चली गई। फिर तुमने पर्दे के पीछे से मुझे ऐसा कहा और अपनी तरफ बुलाया। जब मैं वहाँ गई तो तुम वहाँ पर नहीं थी, मतलब कि कोई भी वहाँ पर नहीं था। मैं ये देखकर डर गई और वहाँ से भाग गई। मैंने बाजी की तरफ देखा तो बाजी वाकई बहुत डरी हुई थी। खैर, इसके बाद ये बात आई गई हो गई और कुछ दिन के बाद ऐसा हुआ कि मैं सहन में बैठी पाइप चलाकर कपड़ों समेत नहा रही थी। मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे मुझे कोई देख रहा है, और मैंने जब इधर उधर देखा तो कोई भी नहीं था। और फिर मैंने ऊपर वाले किचन की खिड़की से देखा तो कोई नीचे हमारे सहन में झांक रहा था। इस बंदे ने बहुत बड़ी पगड़ी पहनी हुई थी। अजीब सा कोई बड़ी उम्र का आदमी मालूम होता था। वो मुझे नहाता देखकर हंस भी रहा था। मैंने जल्दी से एक साइड पर हो गई। मुझे इस आदमी पर बहुत गुस्सा आया कि ये कैसे किसी के घर में इस तरह झांक सकता है। मैंने ये बात अपनी अम्मी को बताई और जब अम्मी ऊपर वाले पोर्शन में गई तो वहाँ पर कोई भी ना था। अगर कोई होता तो हम उसको कुछ कहते। ये बात भी इसी तरह से आई गई हो गई। और फिर कुछ दिनों के बाद मेरी फूफी, जिसकी नई नई अभी शादी हुई थी, अपने शौहर के साथ हमारे घर रहने आ गई। इन लोगों को जल्दी उठकर नाश्ता करने की आदत थी, क्योंकि मैं सुबह सवेरे सबसे पहले उठकर नमाज़ पढ़ती थी, इसलिए नाश्ता बनाने के लिए मेरी ड्यूटी थी। मैं सुबह सवेरे ही उठ गई।
اس وقت کافی حد تک اندھیرا تھا۔ میں نے وضو کیا اور اس کھڑکی کے پاس جہاں پر میری بہن اور اس لڑکی کو غائب ہوتے دیکھا گیا تھا وہاں پر بیٹھ کر نماز پڑھنے لگی۔ نماز کے دوران بالکل خاموشی تھی۔ مجھے ایسا محسوس ہوا کہ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد کسی عورت کے سسکیاں لینے کی آواز آتی ہے، جیسے کوئی عورت ہلکی آواز میں رو رہی ہو۔ تھوڑی دیر تو مجھے ایسا لگا کہ جیسے میرا وہم ہو، لیکن پھر وہ آواز بڑھتی ہی چلی گئی اور پہلے سے زیادہ بلند ہو گئی۔ اب نماز کے دوران مجھے شدید ڈر لگ رہا تھا، لیکن پھر مجھے خیال آیا کہ میں باوضو ہوں اور جائے نماز پر بیٹھی ہوں، کوئی میرا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ میرے اللہ میرے ساتھ ہے۔ بس اسی بات سے مجھے حوصلہ ملا اور میں نے اپنی نماز مکمل کی۔ نماز ختم ہونے کے بعد میں نے ادھر ادھر دیکھا تو وہاں پر کوئی بھی نہ تھا۔ پھر یوں ہوا کہ اگلے دن ہماری پھپھو جو ہمارے گھر رہنے آئی ہوئی تھی وہ اپنے گھر واپس چلی گئی، اور 2 دن بعد لوگوں کو پتہ چلا کہ پھپھو شدید بیمار ہے اور ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے۔ میرے ابو اور امی اس کی تیمارداری کے لیے لاہور چلے گئے، لیکن اگلے ہی دن خبر ملی کہ پھپھو مر گئی ہے۔ یہ خبر ہم سب کے لیے بہت حیران کن تھی، کیونکہ ابھی 2 دن پہلے ہی تو وہ بالکل ٹھیک ٹھاک تھی اور ہمارے گھر سے واپس گئی تھی، اور اب اچانک ان کی موت واقع ہو گئی۔ کچھ دن کے بعد ایک اور واقعہ ہوا کچھ یوں کہ ہم سب لوگ اپنی امی کے ساتھ بازار گئے تھے شاپنگ کے لیے۔ گھر میں میری آپی بالکل اکیلی تھی۔ مغرب کے وقت آپی نے وضو کیا اور جائے نماز بچھا کر نماز پڑھنے لگ گئی۔ نماز کے دوران اس نے نوٹس کیا کہ کچھ سائے اس کے ارد گرد حرکت کر رہے ہیں، لیکن تھوڑی ہی دیر کے بعد اس کو نظر آیا کہ کچھ بچے اس کے ساتھ بیٹھ کر کھیل رہے ہیں اور ایک آدمی اور ایک عورت بھی اس کمرے میں موجود ہیں۔ آپی نے جیسے تیسے نماز مکمل کی، لیکن جب سلام پھیرا تو وہاں کمرے میں کوئی بھی موجود نہیں تھا، اور جب ہم سب لوگ شاپنگ سے واپس آئے تو آپی کو بہت تیز بخار ہو چکا تھا۔ آپی نے تمام واقعہ امی اور ہمیں سنایا تو امی نے اسے خاموش رہنے کو کہا۔ امی نے آپی کو دم کیا تو وہ بالکل ٹھیک ہو گئی۔ کچھ دن بعد ایسا ہوا کہ میری دوست آپی کے شوہر اور اس کو لینے کے ہمارے گھر آ گیا۔ رات کو میری آپی کے شوہر نے دیکھا کہ صحن میں کوئی عورت گھوم رہی تھی۔ وہ اٹھ کر باہر آ گیا تو صحن میں کوئی نہیں تھا۔ اس نے آ کر باجی سے پوچھا کہ صحن میں کوئی عورت تھی اور وہ کون تھی؟ میں باہر نکلی تو وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ باجی نے اس کو کہا کہ تم آرام سے سو جاؤ، کوئی بھی نہیں ہے، تمہارا وہم ہوگا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد کسی نے باجی کا پہنا ہوا کمبل اتار لیا۔ باجی اٹھی تو کوئی بھی نہیں تھا، اور تھوڑی دیر کے بعد کسی نے دوبارہ کمبل کھینچ لیا۔ باجی نے جب غصے سے کہا کہ کون ہے، کیوں تنگ کر رہے ہو، تو اس کے بعد دوبارہ ایسا نہیں ہوا۔ ایک دن ایسا ہوا کہ میں اور میری آپی، میری چھوٹی بہن اوپر چھت پر کھیل رہے تھے، تو اچانک ہم نے دیکھا کہ کہیں سے ایک چھوٹی سی مرغی آ گئی۔ حالانکہ ہمارا گھر کی چھت تو بہت اونچی تھی اور ساتھ کوئی چھت بھی نہیں لگی تھی۔ پھر یہ مرغی کہاں سے آ گئی؟ ہمارا باہر کا دروازہ بھی بند رہتا تھا، اس لیے نیچے سے بھی یہ مرغی نہیں آ سکتی تھی۔ ہماری چھوٹی بہن اس مرغی کو پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے دوڑ پڑی۔ وہ بہت تیز بھاگ رہی تھی، لیکن وہ مرغی بھی اس کے ہاتھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ دوڑتے دوڑتے سیڑھیوں سے نیچے اترنے لگی تو میں اور باجی نے بھاگ کر اس کے پیچھے چلے گئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ گر جائے۔ وہ مرغی دوڑ کر پٹھانوں والے گھر میں گھس گئی، اور پٹھانوں والے گھر کے اندر ایک کچن تھا۔ یہ کچن بھی بہت عجیب سا تھا۔ مٹی سے بنا ہوا ایک چھوٹا سا کمرہ تھا، جس کے اندر صرف ایک مٹی کا چولہا ہی تھا، اور چولہا بھی بالکل دیوار کے سامنے اور بہت ایک عجیب سا سرخ رنگ کا تھا، جس کے اندر ایک چھوٹا بچہ آسانی سے جا سکتا تھا۔ وہ مرغی بھاگ کر اس کچن میں گئی اور جا کر اس سوراخ کے اندر گھس گئی۔ ہماری چھوٹی بہن بھی اس کو پکڑنے کے لیے اس سوراخ کے اندر گھسنے لگی۔ تب ہی بڑی باجی نے پیچھے جا کر اس کو پکڑ لیا اور ہم لوگ جلدی جلدی کچن سے باہر نکل آئے۔ باہر اگر باجی نے مجھے بتایا کہ مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے کسی نے مجھے پکڑ کر کچن سے باہر دھکا دیا ہو۔ ہم لوگ اس وقت واپس اپنے والے پورشن میں آ گئے۔ وہ مرغی کہاں سے آئی تھی اور پھر کہاں غائب ہو گئی، کوئی پتہ نہ چلا، اور اس کے بعد دوبارہ کبھی نہ دکھائی دی۔ میں آپ لوگوں کو ایک اور بات بتا دوں کہ میری امی کے ساتھ ایک جن زادہ تھا۔ وہ اکثر امی کے اندر حاضری دیا کرتا تھا، اور جن بچپن سے ہی امی کے ساتھ تھا۔ ہم جن سے اکثر باتیں بھی کیا کرتے تھے، تو ہم لوگ اس سے مانوس ہو گئے تھے۔ ہمیں اس سے بالکل بھی ڈر نہیں لگتا تھا۔
وہ جن صرف جمعرات والے دن ہی امی کے اندر حاضری دیا کرتا تھا، لیکن اب جب سے یہ واقعات ہونا شروع ہوئے تھے تو وہ جن اکثر امی کے اندر حاضری دینے لگا۔ ہم دیکھتے تھے کہ اب امی اکثر جلال میں ہوتی اور صحن میں گھومتے ہوئے اوپر والی چھت کی طرف دیکھتی رہتی اور ساتھ ہی انگلی سے آسمان کی طرف اشارہ بھی کرتی، جیسے کسی کو کہہ رہی ہو کہ تم لوگوں نے اوپر ہی رہنا ہے، نیچے نہیں آنا۔ ہم سب گھر والوں کو اوپر سے اکثر اوقات آوازیں آتی تھیں، جیسے پٹھان عورت آواز دے رہی ہو اور ہمیں بلا رہی ہو۔ ہم سب بہن بھائی سہم جاتے اور کوئی جواب بھی نہ دیتے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ اوپر والے پورشن سے آوازیں آنے لگیں، باجی باجی سن بھی لو۔ ہم سب امی کے ساتھ بیٹھے سبزی بنا رہے تھے۔ امی بھی یہ آواز سن رہی تھی لیکن خاموش بیٹھی رہیں، اور جب کافی دیر تک آواز آتی رہی تو ہم نے امی سے کہا کہ امی سن بھی لیں، آخر یہ عورت آپ کو کیا کہنا چاہتی ہے؟ پھر امی بہت غصے میں اٹھی اور بولی کہ آج میں بھی اس کی بات سن ہی لیتی ہوں، اور صحن میں جا کر اوپر کی طرف منہ کر کے زور سے بولی، ہاں بتاؤ تم کو کیا تکلیف ہے؟ لیکن اوپر سے کوئی جواب نہ آیا۔ ہماری ایک ساتھ والی ہمسائی تھی، جب اس کو اس بات کا پتہ چلا کہ میری امی تعویذ اور دم درود بھی کرتی ہے تو وہ ایک دن میری امی کے پاس آئی اور روتے ہوئے کہنے لگی کہ میری چھوٹی سی بیٹی ہے، پہلے وہ بہت خوش رہتی تھی لیکن آج کل اس کا رویہ بہت تبدیل ہو گیا ہے۔ وہ ہر وقت خاموش رہتی ہے اور اگر کبھی بولتی بھی ہے تو لڑنا جھگڑنا اور چیخنا شروع کر دیتی ہے۔ اس کو دورہ پڑتا ہے اور اس کے ہاتھ پاؤں مڑ جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ خود بخود ٹھیک ہو جاتی۔ دورے کے دوران وہ عجیب و غریب باتیں کرتی ہے اور اس کی آواز بھی بھاری ہو جاتی۔ اکثر اس کے جسم پر مار کے نشان ہوتے۔ ہم لوگ بہت سے ڈاکٹرز کو دکھا چکے ہیں لیکن میری بیٹی ٹھیک نہیں ہو رہی۔ میری امی نے اس لڑکی کو اپنے سامنے بٹھا دیا اور اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھ میں پکڑا اور پھر اس کے انگوٹھوں کو اپنے انگوٹھوں میں دبانے لگی۔ امی نے اس لڑکی کو اپنی آنکھیں بند کرنے کو کہا۔ لڑکی تھوڑی دیر تو آرام سے بیٹھی رہی لیکن پھر اس نے ایک دم سے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ اس کی آواز میں کسی اور کی آوازیں آنے لگیں، یعنی اس لڑکی میں جنات کی حاضری ہو چکی تھی۔ پھر امی نے اپنا انگوٹھا اس کے ماتھے پر رکھ دیا اور ماتھے پر دباؤ دیتے ہوئے لڑکی کو اپنی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا کہ اب میں نے امی کی طرف دیکھا تو امی کی آنکھیں بالکل لال سرخ ہو چکی تھی اور ان کے چہرے پر غصہ نمایاں تھا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد انہوں نے اس لڑکی کی امی کو بتایا کہ تمہاری بیٹی پر ایک چڑیل کا سایہ ہے اور وہ اسے بہت تنگ کرتی ہے، اتنی آسانی سے چھوڑ کر بھی نہیں جائے گی۔ امی نے اسے دم وغیرہ کر دیا اور پینے کے لیے بھی دم والا پانی دیا۔ ہماری امی نے اس کو کہا کہ 7 جمعراتوں تک تم اس لڑکی کو میرے پاس لے کر آنا، اس کے بعد یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ امی کے علاج کے بعد رفتہ رفتہ اس لڑکی کی حالت پہلے سے بہتر ہونے لگی، لیکن پھر اچانک ہی ہمارے گھر میں وہ سب کچھ ہونے لگا جو آج سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ ہمارے گھر میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑا ہونا روٹین بن گیا۔ ہم سب بہت پریشان تھے کہ آخر یہ ہو کیا رہا ہے۔ میں آپ لوگوں کو ایک اور بات بتانا بھول گئی کہ وہ بات کچھ اس طرح ہے کہ میرا ایک چھوٹا بھائی ہے، وہ نماز کا پابند ہے۔ ایک دن وہ اپنے کمرے میں عشاء کی نماز پڑھ رہا تھا۔ نماز کے بعد اس نے تسبیح اٹھائی اور تسبیح کرنے بیٹھ گیا۔ اسی دوران اس نے دیکھا کہ ایک عورت صحن میں سے چلتی ہوئی آئی ہے اور آ کر اس کے بالکل سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ وہ میرے بھائی کو دیکھ کر مسکرانے لگی۔ اس کا چہرہ بھی بالکل عجیب سا تھا، جیسے کوئی مردہ ہو، اور وہ ایک بڑی عمر کی عورت تھی۔ اس نے سفید لباس پہنا ہوا تھا۔ جب وہ اس طرح سے میرے بھائی کی طرف دیکھ رہی تھی تو میرا بھائی بہت زیادہ ڈر گیا اور زور زور سے آیت الکرسی پڑھنا شروع ہو گیا۔ پھر وہ عورت میرے بھائی کے سامنے سے اٹھی اور کمرے میں لگے پردے کے پیچھے چلی گئی۔ اس وقت کمرے میں اندھیرا تھا اور صحن کی صرف لائٹ جل رہی تھی۔ جب میرا بھائی اٹھا اور پردے کے پیچھے جھانک کر دیکھا تو وہاں پر کوئی بھی نہ تھا۔ ہم سب لوگ دوسرے کمرے میں تھے۔ بھائی ہمارے پاس آیا اور اس نے سارا واقعہ ہمیں بتایا۔ پھر ایک دن ایسا ہوا کہ ہم سب لوگ کمرے میں بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ میں نے امی کو کہا کہ مجھے نیند آ رہی ہے اور میں دوسرے کمرے میں سونے جا رہی ہوں۔ میری امی نے کہا کہ بیٹا تم دوسرے کمرے میں نہ جاؤ، یہیں ہمارے ساتھ سو جاؤ۔ تو میں نے امی سے کہا کہ میں یہاں ٹی وی کی آواز میں سو نہیں سکتی، میری نیند خراب ہو گئی۔ میں جا کر دوسرے کمرے میں لیٹ گئی اور اس کمرے کی لائٹ بھی جل رہی تھی۔ میں گہری نیند میں تھی کہ مجھے محسوس ہوا کہ جیسے کسی نے میرا سانس روک لیا ہے۔ پھر میری آنکھ کھل گئی
मैं बिस्तर से उठी और जैसे ही चलने लगी तो मेरी टांगों में बिल्कुल भी जान ना थी। मैं वहीं ज़मीन पर गिर गई। प्यास की शिद्दत से मेरा गला बिल्कुल सूख कर कांटा बन चुका था। मेरी आंखों से आंसू निकल आए। मेरा बस चलता तो मैं दौड़कर कमरे से बाहर निकल जाती, लेकिन मैं तो अपनी जगह से हिल भी ना पा रही थी और ना ही मेरी आवाज़ निकल रही थी। फिर मैं अपने आप को मुश्किल से खुद को घसीटते हुए दूसरे कमरे के दरवाजे तक पहुंच गई और दरवाजे को ज़ोर से पीटने लगी। मेरी बहन कमरे से बाहर निकली तो मेरी हालत देखकर चीखने और रोने लगी। फिर मेरी अम्मी अब्बू भी बाहर निकल आए और मुझे उठाकर कमरे में ले गए। मुझे पानी वगैरह पिलाया तो मेरी जान में जान आई, लेकिन मेरी टांगें अभी भी काम नहीं कर रही थी। अम्मी काफ़ी देर तक मुझ पर दम करती रही। जब मेरी हालत बेहतर हुई तो मैंने अम्मी को सारा वाक़या बताया। उस रात में अम्मी अब्बू के साथ ही सो गए। फिर कुछ दिन के बाद एक दिन अब्बू ने कहा कि हम सब लोग आउटिंग पर कहीं बाहर चलते हैं। भाई ने जाने से मना कर दिया और वो घर पर अकेला रह गया। जब हम लोग वापस आए तो रास्ते में बहुत तेज़ आंधी थी और फिर बारिश होने लगी। बारिश इतनी तेज़ थी कि तमाम गाड़ियाँ सड़क पर ही रुक चुकी थी। आगे चलने को रास्ता नहीं मिल रहा था। हम लोग 3 घंटे तक इसी बारिश में फंसे रहे। फिर जब बारिश रुकी तो ट्रैफिक जाम भी खुल गया। हम लोग रात 11 बजे अपने घर पहुंचे तो देखा कि भाई दरवाजे पर ही बैठा है और हम लोगों को देखकर गुस्सा करने लगा कि तुमने इतनी देर क्यों लगा दी, मैं कब से फ़ोन कर रहा हूँ आप लोगों को और नंबर भी बंद है। फिर हमने भाई को बताया कि बारिश की वजह से सिग्नल नहीं थे, इसलिए शायद नंबर बंद था। फिर मेरे भाई ने बताया कि जब मैं इशा की नमाज़ पढ़ के आया और बिल्डिंग के बाहर वाला दरवाज़ा खोला तो वही औरत सामने सीढ़ियों पर खड़ी हुई थी। आज वो अपने असली रूप में थी। इसका चेहरा बहुत भयानक था और इसका कद भी बहुत ज़्यादा लंबा था। मुझे देखकर वो पहले की तरह मुस्कुराने लगी। मेरे हाथ में तस्बीह थी। मैं मस्जिद से विर्द करता आ रहा था। मैं काफ़ी देर तक यहीं दरवाजे में खड़ा इस औरत को देखता रहा। फिर औरत उल्टे कदमों से चलती ही ऊपर वाले पोर्शन में चली गई और जब मैं ऊपर आया तो यहाँ पर कोई भी ना था। जब मैंने दरवाज़ा खोलने के लिए जेब में हाथ डाला तो पता चला कि मैं तो घर की चाबी ही अंदर भूल गया हूँ, इसीलिए कई घंटों से यहाँ बैठा आप लोगों का वेट कर रहा हूँ। खैर ताले की दूसरी चाबी अब्बू के पास थी। अब्बू ने ताला खोला और हम सब लोग अंदर चले गए। मैं आपको ये बताती चलूँ कि उस लड़की का इलाज करते हुए हमारे घर में लड़ाई झगड़े स्टार्ट हो गए थे। इससे पहले हमारे घर में कभी कोई लड़ाई नहीं हुई थी। मेरी अम्मी बहुत गुस्से वाली थी, लेकिन अब्बू ठंडे मिजाज के थे। अब लड़ाई झगड़ा मामूल की बात बन गई थी। एक दिन अम्मी अब्बू को बहुत ज़ोर से लड़ाई हो गई। काफ़ी देर तक अम्मी अब्बू आपस में लड़ते रहे, मगर लड़ाई ख़त्म नहीं हो रही थी। अब्बू ने सारी ज़िंदगी कभी अम्मी पर हाथ नहीं उठाया था, लेकिन इस दिन लड़ाई इतनी बड़ी कि अब्बू ने अम्मी को थप्पड़ मार दिया। घर में बिल्कुल वहशत का माहौल था। हम बहनें भी बहुत परेशान थी। इस वक्त हमारा भाई घर पर नहीं था और जब शाम को भाई घर आया तो इसको पता चला कि अब्बू ने अम्मी पर हाथ उठाया है, तो वो अब्बू से लड़ने लग गया। अब्बू और भाई की लड़ाई इतनी बड़ी कि पूरा मोहल्ला इकट्ठा हो गया। आखिर साथ वाले हमसाये को अब्बू और भाई की सुलह करवानी पड़ी। ये दिन हमारे लिए क़यामत का दिन था। सब घर वाले बहुत परेशान थे। हम लोगों ने घर में खाना भी नहीं बनाया और ऐसे ही हम भूखे सो गए। अगले दिन अम्मी के अंदर इस जिन की हाज़िरी हुई। इस जिन ने हम सब घर वालों को साथ बिठाया और बताया कि इंसान मिट्टी से बना है और हम जन्नात आग से बने हैं, इसीलिए जन्नात के अंदर गुस्सा थोड़ा ज़्यादा होता है। हम तुम्हारी अम्मी के अंदर हाजिर होते हैं, इसलिए इनका रवैया भी थोड़ा सा गुस्से वाला है। और इस घर में जो जन्नात हैं वो क्रिश्चियन हैं और तुम लोगों की आपस में लड़ाई करवाना चाहते हैं, क्योंकि हमारी वजह से तुम लोगों को बराह रास्त कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते, लेकिन वो तुम्हारे दिमाग में खलल ज़रूर डाल सकते हैं ताकि तुम लोग आपस में ही लड़ते रहो और एक दूसरे का सुकून बर्बाद कर दो। जब तुम्हारी अम्मी इस छोटी लड़की का इलाज कर रही थी तो ये जन्नात भी गुस्से में हैं। चाहे जो मर्जी हो, तुम्हारी अम्मी ने इस लड़की का इलाज जारी रखना है। अब तुम लोग ऐसा करो कि ये घर छोड़ दो, क्योंकि इस घर में जन्नात की पूरी फैमिली आबाद है। वो तुम लोगों को यहाँ सुकून से नहीं रहने देंगे। अगले ही दिन अब्बू और भाई ने मिलकर नया घर तलाश करना शुरू कर दिया। नया घर तलाश करते करते 1 हफ्ता लग गया। नया घर बहुत अच्छा था। इस घर के बिल्कुल सामने एक मस्जिद भी थी। घर मिलने के अगले दिन ही हम लोगों ने शिफ्टिंग स्टार्ट कर दी। उस नए घर में शिफ्ट होने के बाद भी अम्मी इस लड़की का इलाज करती रहीं
اور کچھ عرصے کے بعد وہ لڑکی بالکل ٹھیک ہو گئی۔ نئے گھر میں شفٹ ہونے کے بعد ہم لوگوں کے معاملات بھی ٹھیک ہونا شروع ہو چکے تھے۔ اب گھر کے ماحول کافی بہتر تھا۔ ان سب واقعات کو اب 7 سال گزر چکے ہیں۔ میری امی اور ابو فوت ہو چکے ہیں۔ وہ جن جو امی کے اندر حاضری دیا کرتا تھا وہ آج بھی ہم لوگوں کے ساتھ ہے، اور اس کے بیوی بچے بھی ہیں۔ وہ جنات ہمارے گھر میں رہتے ہیں اور ہم لوگوں کا بہت خیال رکھتے ہیں۔ جب ہم کہیں جاتے ہیں تو وہ جنات ہمارے ساتھ ہی ہوتے ہیں، لیکن دوسرے لوگوں کو نظر نہیں آتے۔ لسن جی، آج کی سٹوری تھی، امید ہے کہ آپ کو اچھی لگے گی۔ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے نیو سٹوریز کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔